अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम अलैकुम। हंसते मुस्कराते चेहरों के साथ मुनसिफ अवान एडवोकेट का सलाम, पाकिस्तान जस्टिस पार्टी का सलाम और जनाब कानूनी टीवी का बहुत बहुत सलाम। आप जितना कानूनी टीवी को पसंद करते हैं ना, आप यकीन करें मुझे इतने फ़ोन आते हैं, बस आप ज़्यादा ही तारीफ़ें कर रहे होते हैं तो मैं फिर थोड़ा शर्मा जाता हूँ कि भाई ये क्या कह रहे हैं। बात ये है जो दोस्तों कि ये चैनल आपका ही चैनल है ना, आपके ताउन से ही चल रहा है सर। हम कोई बाकायदा सहाफ़ी तो है नहीं, हम तो वकालत करते हैं, सारा दिन अदालतों में फिरते हैं, घूमते हैं। आज भी जनाब नून लीग की सीट आपको जीतने की खबर हमने बता दी है। नून लीग वैसे हर जगह जगह से जीतेगी, चाहे ज़िमनी इलेक्शन हो, चाहे बलदियाती इलेक्शन हो, और यार यही जीत रहे हैं। इसको तो बिठाया गया है हमारे कंधों पे, सरों पे। ये मैं जो गंजा हुआ हूँ ना, ये इमरान खान की वजह से गंजा हो गया हूँ कि 4 साल में इसने इतनी तबाही मचा दी है कि ज़बरदस्ती हमारे सर पे बैठा है ना। हमारे सर पे वो जनाब वो दाल डाल रहा है, या दाल मूंग डाल रहा है, या क्या कहते हैं वो कर रहा है। तो इंशाल्लाह अच्छी खबरें आ रही हैं, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं आपके पास, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं। और आज जनाब तीला पहलवान भी बोल पड़ा है। हाय हाय हाय, तीले पहलवान को पता है ना जी, किसको मैं तीला पहलवान कहता हूँ? तीला पहलवान है जनाब परवेज़ खटक, और ये ऐसा वज़ीर दिफा है जिसको कभी कमर जवेद बाजवा नहीं मिले, कभी आईएसआई के सरबराह ने इसको इजलास में भी नहीं बुलाते। आपको ये पता है? इसको परवेज़ खटक साहब को कभी आपने इसका दिफा के बारे में बयान पढ़ा है तो मुझे बता दे कि भाई इसने कहा हमारा दिफा बड़ा मजबूत हो रहा है, हम इतने जनाब वो टैंक खरीद रहे हैं, इतना असला खरीद रहे हैं, मिसाइल खरीद रहे हैं। कभी आपने इसका भी ये बड़ा यार अजीब चीज़ है कसम, इसका वो बड़ी अजीब चीज़ है, अजीब चीज़ है ये बिल्कुल ही, ठीक है ना। ये नहीं, दिफा के अलावा ये सब करता है, डांस भी करता है वो कंटेनर पे चढ़ के, और इधर उधर की बयान भी करता है। आज उसने बयान दिया ना, तो मैं तो उस वक़्त का हंस रहा हूँ। कहते जी वक्त आने पे बताऊंगा कि मैं कितना ख़तरनाक हूँ और किस तरीके से मैं अपोजिशन को जो है ना निबड़ूंगा, ये मैं बताऊंगा। हाय ओए यार, थोड़ा सा आप भी हंस ले इसी पे तीले पहलवान पे हंस ले। तीले पहलवान है और कहता है मैं भोलू पहलवान से मुकाबला करूंगा। हाय ओए, क्या बात है। कहता है मेरे पास अपोजिशन के 7 एमएनए हैं मेरी जेब में, इसकी जेब में सिवाय नस्वार के और कुछ नहीं ये सच्ची बता रहा हूँ आपको, इस परवेज़ खटक की जेब में सिवाय नस्वार के कुछ नहीं है। तो कहता है 7 एमएनए जमात इस्लामी के, 7 एमएनए मौलाना फजल रहमान के, पीपल्स पार्टी के, नून लीग के मेरी जेब में है। और सर जी इसकी तलाशी लो, आपको ये मेरी बात बिल्कुल सच साबित होगी कि सच्ची मुच्ची इसकी जेब से नस्वार ही निकलेगी। यानी कि अपना काम तो इसको कोई पूछता नहीं है, और इसको पता ही नहीं होता कौन क्या बनने जा रहा है, कि क्या हो रहा है। दिफा के बारे में इससे ना पूछे, और इमरान खान ने इसको दिफा का वज़ीर बनाया हुआ है। पिछले दिनों इसने बगावत करने की खुद कोशिश की है, इमरान खान के ऊपर तनकीद की है इसने, और वो इजलास के दौरान ही इमरान खान के बोल पड़ा था कि अब हम आवाम के किसके मुंह के पास जाएंगे आवाम को। और फिर इमरान ने इसकी खिंचाई की थी कि जनाब आप बलदियाती इलेक्शन क्यों हारे हैं, ठीक है ना। तो ये इसके मुंह से ये बयान आया है यार। शाह महमूद कुरैशी कोई कहता तो मैं मान जाता कि भाई चलें जी वो सिंध के या मुल्तान के या ये वो, या कोई और रीज़नेबल बंदा बयान देता कि भाई मेरे पास अपोजिशन के 7 एमएनए हैं। हाय हाय हाय, क्या बात है यार, इमरान ने क्या शुरली छोड़ी है, शुरली ये सारी बातें मैं प्यार से कह रहा हूँ, तीला पहलवान और शुरली, क्योंकि उसको सारे अपने भी तीला पहलवान कहते हैं ना। ज़रा सी हवा तेज़ आए जो परवेज़ खटक को 2 बंदे पकड़ लेते हैं, एक इस बाजू से एक इस बाजू से।
جیسے کوئی تیز آواز چل رہا تو گیٹ کو آپ پکڑتے ہیں نا بھئی گیٹ گاڑی کو نہ لگ جائے یا بندہ اس کو بھی 2 بندے پکڑ لیتے ہیں، یار تھوڑی سی تیز ہوا چلی ہے کہ اے اٹھ کے کسی افغانستان ہی نہ ٹر جائے پشاور تو مزے کی بات ہے نا۔ اور دوسرا جناب صادق سنجرانی صاحب ادھر آئے ہیں، آج لاہور آئے ہوئے ہیں چودھریوں کو ملنے کے لیے، اور چودھری نو کہندے نے یار ساڈا ذرا خیال رکھو۔ دیکھیں کیسے بندے عمران نے چنے ہیں کہ جو سپیکر ہوتا ہے یا چیئرمین ہوتا ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، وہ ایک قسم کا پارٹی سے بالا تر ہو جاتا ہے جب منتخب ہوتا ہے تو۔ لیکن چلیں، کیونکہ ان کو عمران نے ان کو کیوں آگے لگایا پتہ ہے؟ اسد کیسر کو اور سنجرانی کو کیوں لگایا ہے؟ اور بھی عمران کے پاس بندے تھے نا، فواد چودھری عرف ڈیش ڈیش اور اسد عمر اور یہ وہ، ان دونوں کو کیوں لگایا ہے؟ اس میں ایک راز ہے۔ کیا راز ہے؟ کہ عمران نے کہا جی کہ میں بھی جا رہا ہوں تے تسی 2 بھی جا رہے ہو۔ عمران کو پتہ سی کہ میں فواد چودھری دی ڈیوٹی لاواں گا یا اسد عمر دی یا شامود قریشی دی، انہوں نے کی پرواہ ہے، انہوں دے خلاف تو کوئی اعتماد نہیں، وہ تو چڑھتے سورج دے دوسرے نال یا کہہ دین گے جی اسی تو تواڈے نال ہاں۔ انہاں دوواں دی اس واسطے ڈیوٹی لائیے کہ اپوزیشن اعلان کیتا سی کہ اسی انہاں دوواں دے خلاف بھی اعتماد کرنا ہے۔ تو عمران نے کہا یہ صحیح بندے ہیں دونوں جو مخلص طریقے سے کوشش کریں گے، اور ان کو عمران نے کہا ہوگا کہ جناب اے نوٹ بھی دکھانے نے تاکہ انہوں دا موڈ بنے، اور یہ دکھا بھی سکتے ہیں۔ اور پہلے بھی وہ کہہ چکا ہے یہ اسد کیسر کہ 70 کروڑ تو میری جیب پہ ہے، 70 کروڑ۔ تو عمران نے اس لیے ان دونوں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ ان دونوں نے بھی عمران کے ساتھ جانا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی یہ صحیح بندے ہیں جو صحیح کام کریں گے، ورنہ عمران کو کسی کے اوپر بھی ٹرسٹ نہیں ہے۔ پارٹی کے اندر بہت گروپنگ ہے نا، پارٹی کے اندر بہت گروپنگ ہے۔ وہ تو خود جناب عمران کو گرانا چاہتے ہیں، کتنے لوگ، آدھے سے زیادہ لوگ عمران کو خود گرانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو باقی آپ کو ہم نے بتا دیا تھا کہ جہانگیر ترین صاحب لندن گئے ہیں۔ اب اس کے بارے میں مختلف صحافی جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں، ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ عمران خان کو اور یہ سنجرانی اور اسد کیسر کو ملنے سے اوائڈ کرنے کے لیے 1 ہفتے کے لیے کراچی چلے گئے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ نہیں وہ واقعی بیمار ہیں تو وہ اس لیے کراچی گئے ہیں، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ جی نواز شریف کو ملنے کراچی گئے ہیں۔ اصل خبر یعنی کہ یہ ہے۔ بہرحال جب تک ہمیں کوئی کنفرم خبر نہیں آئے گی تو ہم وہ کوئی خبر نہیں بتائیں گے۔ یہ البتہ بار بار آ رہا ہے۔ آج رانا ثناءاللہ نے بڑی اہم بات کی ہے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ جی فون آنا بند ہو گئے ہیں۔ یہ بریکنگ نیوز ہے، بنتی ہے نا کہ فون آنا بند ہو گئے ہیں، یہ رانا ثناءاللہ نے آج تسلیم کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی چودھریوں کے ساتھ سب کو گلہ ہے کہ وہ کوئی واضح پالیسی نہیں بنا رہے کہ بھئی ہم نے اپوزیشن کے ساتھ دینا ہے کہ نہیں دینا۔ وہ تیل کو دیکھو، تیل کی دھار کو دیکھو، وہ بھی کب تک دیکھو یار، ایک لمٹ ہوتی ہے نا۔ آپ کسی کو کہتے ہیں، اب ان چودھریوں نے سے کتنے 20 دن پہلے ملاقاتیں شروع ہوئی ہیں، مہینہ پہلے، تو انہوں نے کہا تھا جی ہم اپنی سینٹرل کمیٹی میں میٹنگ میں رکھ کے یہ چیز آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے عدم اعتماد میں آپ کا ساتھ دینا ہے کہ نہیں۔ تو 1 مہینے سے سینٹرل کمیٹی کی میٹنگ ہی نہیں ہوئی، نہیں ہوئی ہے۔ تو اس میں جناب یہ ہوا ہے کہ یہ اپنے ریٹ ایک تو بڑھا رہے ہیں اور اپنی عزت اور مزید خاک میں ملا رہے ہیں۔ ہاں جی دیکھیں گے، تانوں بھی دیکھیں گے، تواڈے نال بھی دعا خیر تے انہاں نال بھی دعا خیر تے انہاں نال بھی دعا خیر، اس طریقے سے کوئی چلتا ہے؟ یہ تو اس لیے میں نے کہا تھا کہ مردوں والی بات کرو، مرد بنو، مرد کھل کے کہو کہ بھئی اسی نون لیگ دے نال ہاں، اسی نون لیگ دے خلاف ہاں، اسی حکومت دے نال ہاں، اسی حکومت دے خلاف ہاں، کھل کے کہو نا، ذرا کھل کے نہیں کہتے، اور اس میں پھر مجبوراً ہمیں کہنا پڑے گا کہ یہ پھر منافقانہ پالیسی ہے، چاہے آپ کو برا بھی لگے نا تو ہمیں یہ کہنا پڑے گا۔
تو بہرحال یہ خبریں ہیں، آپ کو بتاتے ہیں۔ فی الحال تو یہ تیلا پہلوان کی خبر تھی، کہتے جی 7 میں نے میری جیب وچ نے تے او دی جیب وچ صرف نسوار دی پوڑی ہے بس۔ ٹھیک ہے جی، اوکے، اللہ حافظ۔